أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں اللہ پاک کے نام سے جو نہایت ہی مہربان رحم فرمانے والا ہے میرے محترم و عزیز بھائیو بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سچائی مٹ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے پھولوں سے ان اشعار کا ایک مقصد ہے کہ ہمارے پاس الحمدللہ AH فارما پہ بڑی خدمت کی جاتی ہے اور طرح طرح کے پیشنٹ ہمارے پاس حاضر ہوتے ہیں اور اپنے امراض کو لے کر ان کے امراض پر ان کے جو بیماریاں ہیں جیسے بی پی ہے شوگر ہے تھائرائڈ ہے ہارٹ ہے لیور ہے کڈنی ہے کینسر ہے ہر مرض کا علاج ہمارے علاج کے لیے ہمارے پاس آتے ہیں اور اسی مرض کے حساب سے ہم لوگ ان کو دوا بھی پیش کرتے ہیں اور ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں اور ہم لوگ جو ٹریٹمنٹ کرتے ہیں آپ کو ٹائپ 2 شوگر لیور فیٹی لیور پائلس اسیڈیٹی ہائپو تھائرائڈ ہائپر تھائرائڈ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کڈنی اسٹون اور یورینری ٹریک اسٹون یورینری ٹریک انفیکشن سروائیکل کا پرابلم سروائیکل کا پرابلم ہپس کا پرابلم فروزن شولڈر لمبار اسپونڈائلائسس شیاٹیکا ان سب امراض کا ٹریٹمنٹ ہمارے پاس کیا جاتا ہے ابھی ہمارے پاس ہماری بہن آئے ہوئے ہیں حیدرآباد بورا بنڈا سے وہ بھی یوٹیوب دیکھ کر آئے ہیں تو ہم آپ کے سامنے فیڈ بیک دیں گے ہم کیا ان کا ٹریٹمنٹ کیے ہیں فیڈ بیک دیں گے اور کتنے فیصد ان کو فرق ہوا ابھی آپ کے سامنے بولیں گے جی السلام علیکم جی فرمائیے آپ کو کتنا فرق پڑا کیا پرابلم کیا پرابلم تھا آپ کو ہاں اچھا کتنی دیر ٹریٹمنٹ کیا آپ کا دس پندرہ منٹ اور کتنا فرق پڑا 15 منٹ میں جی اچھا لوگوں کو کیا بولنا چاہیں گے آپ یہ ٹریٹمنٹ اچھا ہو رہا سمجھو ٹریٹمنٹ کے لیے آئیے یہاں ہمارے بارے میں کون بولے آپ یوٹیوب پہ دیکھ کے آئے یوٹیوب پہ دیکھ کے آئے تو کتنا 80% فرق ہوا 70-80% فرق ہوا ذرا آرام تو مل گیا جی ماشاء اللہ 10 منٹ میں جی تکلیف بہت تکلیف تھی کتنا کب سے پریشان تھے آپ 3 مہینے 6 مہینے سے پریشان تھی 6 مہینے سے پریشان تھے جی تو انشاءاللہ اسی طریقے سے ہمارے ہم سے اگر آپ کو خدمت لینی ہے تو ہمارے دیے ہوئے نمبرات پہ کال کیجیے 8719005108 8719005108 8712255108 یہ نمبر پہ کال کر لیجئے حیدرآباد شاستری پورم AH فارما تلنگانہ اور جو آؤٹ آف حیدرآباد کے ہیں وہ لوگ کال کر کے اپائنٹمنٹ لے کر آئیے انشاءاللہ ہم آپ کی بھرپور خدمت کریں گے اور ہمارے پاس یہ ہے حیات الجدید سارے بیماریوں کا علاج یہ ہے کلونجی کا بنایا ہوا شوگر بی پی تھائرائڈ ہارٹ لیور کڈنی کینسر ہر مرض کا علاج اس میں الحمدللہ موجود ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کلونجی کے کالے بیج کو اپنی عادت میں رکھ لو تاکہ موت کے علاوہ ہر بیماری سے محفوظ رہو گے یہ میں نے فرما رہا ہوں یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں آپ کے اور ہمارے نبی آقا نامدار اور تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
कि कलौंजी के काले बीज को अपनी आदत में रख लो, मौत के अलावा हर बीमारी से महफूज रहोगे। तो ये कलौंजी के अलावा बहुत सारे जड़ी बूटियाँ इसमें मौजूद हैं और आप आइए इसका इस्तेफादा उठाइए। और हमारे पास है ड्राई हर्ब्स, डायरेक्ट जड़ी बूटियाँ भी हम आपको देंगे उबाल कर पीने के लिए। ये भी आपके जो है ना फैटी लीवर के लिए, पेट के लिए, एसिडिटी के लिए, रगों के लिए, रगों में सर्दी है, थायराइड के लिए, हर चीज़ के लिए काम है ड्राई हर्ब्स। और हमारे इस नंबर पे दिए हुए नंबर पे कॉल कर लीजिए। इंशाल्लाह हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और जहाँ तक हो सके आगे बढ़ाइए। इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार फरमाइए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।